इस दुआ को सुनने की बरकत से बहुत से लोगों के बिगड़े काम बन गए। जिनके काम सालों से नहीं बन रहे थे, उनके बिगड़े काम आज बन चुके हैं। और वो ये कहते हैं कि इस सूरा को सुनने के बाद हमारी तमाम परेशानियां ख़त्म हो गई, जो कि इतने दिनों से चल रही थी। मेरे प्यारे दोस्तों, तमाम बिगड़े काम और अगर आपका कोई मकसद पूरा नहीं होता और उस मकसद को पूरा करने के लिए आप इस वीडियो को दिन में 2 बार सुनते हो, एक बार शाम में, एक बार सुबह, तो यकीन जानो दोस्तों, आपका वो मकसद पूरा होने के लिए देर नहीं लगेगी। आपके सामने वो मकसद पूरा होगा। जब भी आप इस सूरा को सुने तो दिल में मुराद रखें और आप इसको सुनते जाए और अल्लाह से उस चीज़ को मांगते जाए और सोचते जाए उस चीज़ के बारे में, तो यकीन जानो दोस्तों, आपकी मुराद पूरी हो जाएगी कुछ दिनों के बाद, चाहे वो कितनी बड़ी मुराद हो। अगर आप दिल से मांगोगे तो सुनते सुनते पूरी हो जाएगी। अगर आपके घर में गरीबी है या कारोबार में बरकत नहीं होती, अगर आप बेरोज़गार हो, उसके लिए भी आप इस सूरा को सुन सकते हो, तो आपके लिए बहुत ही फ़ायदा होगा। दोस्तों, अगर आपके घर में झगड़े होते हैं, यानी कि तमाम तरह की परेशानियां जो होती है, आपका कोई दुश्मन है, दुश्मन से बचने के लिए भी आप इस वीडियो को तेज़ आवाज़ में सुनना है। अगर आप चाहते हो कि आपकी शादी हो जाए तो आप इस वीडियो को सुन सकते हो। अगर आपके घर में कोई बीमार है, बीमार को ख़त्म करने के लिए भी आप इस सूरा को सुन सकते हो, यानी कि तमाम तरह की परेशानी के लिए इस वीडियो को सुन सकते हो। तो आइए दोस्तों, अब हम सुन लेते हैं। उससे पहले मैं तमाम भाइयों के लिए दुआ करता हूँ जो भी इस वीडियो को सुन रहे हैं, अल्लाह उसके तमाम परेशानियाँ ख़त्म कर दे और उसके जितने भी मकसद है पूरे कर दे। आमीन सुम्मा आमीन। आप भी आमीन कहिए। हो सके तो कमेंट बॉक्स में आमीन ज़रूर लिखें। क्या मालूम किसकी ज़ुबान से निकला आमीन कब कबूल हो जाए। तो आइए दोस्तों, अब हम सुन लेते हैं कुरान पाक की वो सूरह। उससे पहले मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इसी तरह मज़ीद वीडियोस के लिए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लज़ीना कफ़रू व सद्दू अन सबीलिल्लाहि अदल्ल अअमालहुम वल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहाति व आमनू बिमा नुज़्ज़िला अला मुहम्मदिन व हुवल हक़्क़ु मिन रब्बिहिम कफ़्फ़र अन्हुम सय्यिआतिहिम व अस्लह बालहुम ज़ालिका बिअन्नल्लज़ीना कफ़रू इत्तबअुल बातिल وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم كذلك يضرب الله للناس أمثالهم فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضهم ببعض والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم
ويثبت أقدامكم والذين كفروا فتعسى لهم وأضل أعمالهم ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقب الذين من قبلهم دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم إن الذين يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم وكأي من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم مثل الجنة التي يعيد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسٍ وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا أولئك الذين تبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأينا الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك
نذر المغشي عليه من الموت فأولى لهم طاعة وقول معروف فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعد الأمر والله يعلم إسرارهم فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوهكم وأدبارهم ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول والله يعلم أعمالكم ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضروا الله شيئا وسيحبط أعمالهم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول